أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین اکرام روحانی ٹیچر چینل کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے تمام دیکھنے والوں کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں آج کی ویڈیو میں اللہ تعالیٰ کے ایک صفاتی نام یا ماجدو کے بارے میں بات کریں گے یا ماجدو کے معنی ہیں بزرگی اور بڑائی والا آج کی ویڈیو ان لوگوں کے لیے بہت خاص ہے جو لوگ کسی نہ کسی بیماری کا شکار رہتے ہوں یا وہ لوگ جن لوگوں کو اپنی نوکری جانے کا ڈر ہو ویڈیو کے اینڈ تک ہمارے ساتھ رہیے گا اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں اور آج فرسٹ ٹائم ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے اور ساتھ لگے بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیں تاکہ آئندہ آنے والی ہر ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے چلتے ہیں آج کے وظائف کی طرف وظیفہ نمبر ایک یہ ہے کہ اگر کسی کو اس کی غلطی یا کسی الزام کی وجہ سے نوکری سے نکال دیا ہو تو وہ شخص یہ اسم یا ماجدو 3125 مرتبہ روزانہ پڑھے اور 40 دن تک لگاتار پڑھتا رہے تو انشاءاللہ اس کی نوکری کے اسباب بن جائیں گے یہ عمل 40 دن تک لگاتار کرنا ہے وظیفہ کے اول و آخر تین مرتبہ درود پاک بھی پڑھنا ہے اور اس عمل سے انشاءاللہ جس کی غلطی ہوئی وہ آپ سے معافی بھی مانگے گا اور نوکری کے بہتر اسباب بھی بن جائیں گے وظیفہ نمبر دو یہ ہے کہ جو شخص یہ اسم اس قدر پڑھے کہ بے خود ہو جائے تو انشاءاللہ اس کے قلب پر انوار الہی ظاہر ہونے لگیں گے اور وظیفہ نمبر تین یہ ہے کہ اگر کوئی شخص روزانہ عشاء کی نماز کے بعد 300 مرتبہ یہ اسم یا ماجدو پڑھنے کا معمول بنا لیتا ہے تو وہ لوگوں میں ہر دل عزیز ہو جائے گا ہر کوئی اس سے محبت سے پیش آئے گا ناظرین یہ تھے آج کے وظائف اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتے ہیں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی نیو وظیفہ کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ